بلو چپ پروڈکشن اسلام آباد نے ہمارے ساتھ مل کر کام کیا ہے سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز کے ساتھ، اسٹینڈنگ کمیٹی لا اینڈ جسٹس کے ساتھ اور پارلیمنٹ کے مختلف کمیٹیوں کے ساتھ۔ میں نے دیکھا ہے کہ اس کے سربراہ عرفان صاحب تو زئی ہیں اور بڑے کمپیٹنٹ ہیں، اور ان کی وجہ سے مجھے محسوس ہوا ہے کہ ایک پروفیشنل، ایک ٹیکنیکل بیس، ایک ویل آرگنائزڈ فورم ہے جو کہ ہمیں ٹیکنیکل سپورٹ فراہم کر رہا ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ ابھرتی ہوئی آرگنائزیشن ہے جس سے پارلیمنٹ کو اور ان کے اداروں کو اور ان کی کمیٹیوں کو کام کرنے میں آسانی ہوئی ہے۔